मैं अभी ये बताना चाहता हूँ कि आइए हम सब मिलकर अपने खुदाई वाहिद के लिए, जो इस रोए ज़मीन का, आसमान और ज़मीन का खालिक और मालिक है, जिसने अपने हाथों से मुझे और आपको बनाया, उसकी ताज़ीम में आइए हम सब मिलकर क्लैपिंग करेंगे, क्योंकि सारी इज़्ज़त, सारा जलाल, सारा ऑनर उसी खुदाई वाहिद के लिए है। हालेलुया हालेलुया। आइए मेरे दोस्तों, आज हम खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से सीखेंगे। जो मेरा आज का टॉपिक है, जिस पे मैं कुछ देर के लिए आप सबसे गोशगुजार होना चाहता हूँ, जिससे मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, उसका टॉपिक है, मैं इंसान होते हुए कमज़ोर हूँ, लेकिन मेरा ज़ोर खुदावंद है। इसके लिए मैं गुज़ारिश करूँगा बहन से कि वो हवाला पढ़ने में मदद करेंगी, जो कि है ज़बूर 131। हम ज़बूर 131 को पूरा पढ़ लेंगे, क्योंकि ये सिर्फ 3 आयत ही है। हे यहोवा, ना मेरा मन गर्व से, ना मेरी दृष्टि घमंड से भरी है, और जो बातें बड़ी और मेरे लिए अधिक कठिन है, उस उनसे मैं काम नहीं रखता। निश्चय मैंने अपने मन को शांत और चुप कर दिया है, जैसा दूध छुड़ाया हुआ लड़का अपनी माँ की गोद में रहता, वैसे ही वैसे ही दूध छिड़ाए हुए लड़के के समान मेरा मन भी रहता है। हे इस्राएल, अब से लेकर सदा सदा सर्वदा यहोवा की पर आशा लगाए रहे। का जिंदा बख्श आए कलाम पढ़े खुदावन और सुने जाने। सबको आशीष। आमीन। मेरा दिल मगरूर नहीं और मैं बुलंद नजर नहीं हूँ। ना मुझे बड़े बड़े मामलों से कोई सरोकार है, ना उन बातों से जो मेरी समझ से बाहर है। यकीनन मैंने अपने दिल को तस्कीन देकर मुतमईन कर दिया है। मेरा दिल मुझ में दूध चुराए हुए बच्चा की मानित है। हाँ, जैसे दूध चुराया हुआ बच्चा माँ की गोद में। आए इस्राएल, अब से अब तक खुदावन पर एतमाद कर। आमीन। आमीन आमीन। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत कलाम के लिए। मेरी अजीजों, आज जो हमने कलाम का ये हिस्सा पढ़ा है, इसमें खुदा का बंदा लिखता है, आए खुदावंद, मेरा दिल मगरूर नहीं और मैं बुलंद नजर नहीं हूँ। मेरे अजीजों, इस हवाला को जब हम बागवार पढ़ते हैं, तो वो खुदा का बंदा जो है वो इकरार कर रहा है कि खुदावंद, मैं ऐसा नहीं हूँ कि मेरे दिल में मगरूरी हो, और मैं ऐसा भी नहीं हूँ कि मैं अपने मामलात में अपने आप को कुछ समझूं और दूसरों से बेहतर अपने आप को जानूं। लेकिन हो सकता है कि ये अल्फाज इस्तेमाल करने से पहले कई बार उसने अपने आप को बहुत सारे मामलों में वो मगरूर हुआ हो, और कई बार ऐसा भी हुआ हो कि वो अपने आप को दूसरों से बेहतर समझता हो। लेकिन अब जबकि वो खुदा के रूह की हदायत से अब वो कलाम लिख रहा है, और वो ये खुदावंद के हजूर में पेश कर रहा है कि खुदावंद, आए खुदावंद, मेरा दिल मगरूर नहीं और मैं बुलंद नजर नहीं हूँ। देखिए, इंसान होते हुए हम कमजोर हैं। हमारी बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं जिनमें हम खताएं कर जाते हैं, हमें पता नहीं चलता कि हम क्या कर रहे हैं। लेकिन कलाम ये फरमाता है कि इंसान जो है वो बातों बातों में ही खता कर जाता है। तो मेरे अजीजों, कई बार ऐसे होता है कि हम दूसरों को अपने से कमतर समझते हैं, तो ये भी एक जो है वो कलाम के मुताबिक ठीक बात नहीं है। देखिए, खुदा का कलाम ये फरमाता है कि तू अपने सारे दिल, अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल से खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रख। यही पहला और बड़ा हुक्म है। और इसके साथ ही ये लिखा है कि अ, इसकी मानिंद दूसरा ये कि तू अपने पड़ोसी से मोहब्बत रख। अब पड़ोसी जो है वो लाजमन बात ये नहीं है कि जो आपके घर के साथ वाला है वो पड़ोसी है, बल्कि हर दूसरा शख्स जो है वो आपका पड़ोसी है, क्योंकि
अब्बा आदम और अम्मा हवा, हम सब के इस दुनिया में लाने वाले हैं, और पैदाइश का सिलसिला, जो इंसानियत का जो सरोकार है, वो वहीं से स्टार्ट हुआ। और एक ही माँ बाप से लेकर आज पूरी दुनिया में उसका ताल्लुक चाहे किसी भी मजहब से हो, लेकिन वो एक ही लड़ी से चले आ रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि हर दूसरा शख्स जो है वो भाई कहलाता है। तो इसीलिए मेरे अजीजों, कलाम ये फरमाता है कि अपने आप को दूसरों से बेहतर नहीं, बल्कि अपने आप को जो है वो फरौतनी से खुदावंद के हुजूर में रहना चाहिए। आज जो कलाम में हमने पढ़ा है, कलाम फरमाता है, ऐ खुदावंद मेरा दिल मगरूर नहीं और मैं बुलंद नजर नहीं हूँ। वो खुदावंद के सामने इकरार कर रहा है, खुदावंद को कह रहा है कि खुदावंद आप मेरे दिल को जानते हैं, क्योंकि खुदा का कलाम फरमाता है कि खुदा दिलों और गुर्दों को जांचता है। मेरे अजीजों, खुदा के सामने कोई भी बात छुपी हुई नहीं रहती। वो खुदावंद के हुजूर में इकरार कर रहा है कि खुदावंद आप जानते हैं कि मैं ऐसा नहीं हूं, लेकिन इंसान होते हुए कभी मुझसे ऐसी कोई गलती हो गई है, तो आप मुझे उसके लिए माफ करें। आगे वो बताता है, वो कहता है, ना मुझे बड़े बड़े मामलों से सरोकार है, हो सकता है इससे पेशतर उसने अपनी जिंदगी में बहुत सारे मंसूबे बनाए हों, बहुत सारे इरादे कायम किए हों कि मैं कल को अपनी जिंदगी में बहुत बड़ी गाड़ी कमाऊंगा, मैं दो नौकरियां करूंगा और मैं अपने लिए बड़ा बंगला बनाऊंगा, मैं अपने लिए शान और शौकत के घर बनाऊंगा, मैं अपने रहन सहन को शहनशाही बनाऊंगा। इस तरह के मामलात जो दुनियावी तौर पर हम इंसान होते हुए सोचते हैं, मेरे अजीजों, खुदावंद का बंदा आज ये कह रहा है कि मुझे बड़े बड़े मामलों से सरोकार नहीं है, ना मुझे बड़े बड़े मामलों से सरोकार है। वो कहता है कि मेरे प्लान्स जो इस दुनिया में रहते हुए, जो कि इंसानी ख्वाहिशात इस दुनिया के लिए होती हैं, वो कहता है कि खुदावंद तू जानता है कि मेरे दिल को, कि मैं ऐसा नहीं हूं। अब आगे अगर हम गौर करें, उसमें लिखा है, ना उन बातों से जो मेरी समझ से बाहर हैं। मेरे अजीजों, कई बार हम ये देखते हैं कि कई बार हम ऐसी मुश्किलात में फंसते हैं जहां पर हमारी सोच जवाब दे जाती है, हमें कुछ समझ नहीं आती, हम ये ख्याल नहीं कर पाते कि हम आगे अब कौन सा स्टेप लेंगे। मेरे अजीजों, जब हम इसी तरह की एक सिचुएशन को बाइबल मुकद्दस में देखते हैं कि मुकद्दस मूसा जो है वो कौम बनी इसराइल को जब लेकर गए हैं, तो आगे बहर कुलजम है और पीछे फराउन की फौजें हैं। अब लोगों को ये समझ नहीं आ रही कि अब हम यहाँ पर क्या करें। वो मूसा से जो है वो शिकायत करने लग जाते हैं कि क्या हमारी मरने के लिए वहां पर कब्रें कम थी जो तू हमें मारने के लिए यहाँ पे ले आया है। तो मेरे अजीजों, मूसा खुदा की हदायत से लोगों को क्या जवाब देता है? वो ये कहता है कि खामोश रहो और देखो खुदा की कुदरत के काम को। तो मेरे अजीजों, कई बार आज भी हमारी जिंदगी में कुछ ऐसे हालात वाकया हो जाते हैं, इब्लीस हमारे दरमियान ऐसे घेरे तंग कर देता है कि जिसकी वजह से हमारी सोच खत्म हो जाती है। अब हम समझ नहीं पाते कि हम आगे क्या स्टेप लें, हमें आगे और क्या करना चाहिए। तो मेरे अजीजों, खुदा का बंदा ये कहता है कि उन बातों से जो मेरी समझ से बाहर हैं, मुझे उनसे भी कोई सरोकार नहीं। वो कहता है कि मैं उन बातों से नहीं घबराता जब मैं मुश्किलात में फंस जाता हूँ, जब मुझे कुछ समझ नहीं आती, जब मुझे ये नहीं पता चलता कि मुझे आगे क्या करना है, तो मैं उनसे भी नहीं घबराता। क्यों जी? क्योंकि उसकी सारी वजह वो अगली आयत में, दूसरी आयत में बताता है। मेरे अजीजों, जब हम दूसरी आयत का मुतालिया करते हैं, उसमें लिखा, यकीनन मैंने अपने दिल को तस्कीन देकर मुतमईन कर दिया है। अब उसने दिल की ही बात क्यों कही है? या उसने अपने दिल को ही क्यों मुतमईन कर दिया? मेरे अजीजों, कलाम में लिखा है कि सारी बुरी ख्वाहिशें और बुरी बातें जो हैं वो दिल से ही निकलती हैं, तो वो इंसान को नापाक करती हैं। तो मेरे अजीजों, इसीलिए उसने सबसे पहले क्या कौन सा स्टेप लिया है? सबसे पहले उसने अपने दिल को समझाया है, उसने अपने दिल को मुतमिन किया है, उसने अपने दिल को तस्कीन दी है। क्या तस्कीन दी है? वो ये अपने दिल को समझाता है कि मेरा खुदा जो है उससे ऊपर कोई चीज नहीं, और उससे मुझे कोई जुदा नहीं करता।
जैसे खुदा का बंदा पौलुस फरमाता है कि खुदा की मोहब्बत से हमें कौन जुदा करेगा? क्या तंगी, क्या नंगापन या परेशानियाँ या ऐसे हालात जिनमें मैं फँस जाऊँ और मुझे समझ ना आए कि मैं क्या करूँ? या वो दिन जब मैं मगरूर हुआ, इस सारी मामलात में वो ये कहता है कि मैंने अपने दिल को तस्कीन दी है, मैंने अपने दिल को मुतमईन कर दिया है कि मेरा खुदा जो है वो सब चीज़ों पर कादिर है और सब चीज़ें उसके इख्तियार में है। तो मेरे अज़ीज़ों, जो आगे हम पढ़ते हैं उसमें लिखा है, मेरा दिल मुझ में दूध चुराए बच्चे की मानिंद है। अब यहाँ पे वो कहता है कि मेरा दिल मुझ में दूध चुराए बच्चे की मानित है। देखिए, इंसान होते हुए हम लाख कोशिश करें तब भी हम कमजोर हैं। इसी चीज को वाजिया करने के लिए खुदा का बंदा ये लिख रहा है कि मेरा दिल मुझ में दूध छुड़ाए हुए बच्चे की मानित है। जो आज हमारे दरमियान ऐसी माएँ, ऐसी बहनें हैं जो जिनके जिनके औलाद है, वो इस बात को बेहतर समझती हैं कि जब बच्चे का दूध छुड़ाया जाता है, मिसाल के तौर पे वो फीडर को पी रहा है और माँ ये समझती है कि अब वो वक्त आन पहुंचा है कि अब इसका दूध छुड़ाया जाए और ये सख्त गुजार ले ताकि इसकी हड्डियों में ताकत बने और अपने मामलात को ये बेहतर चला सके। तो मेरे अजीजों, उसका दूध छुड़ाने की कोशिश की जाती है और उसके मैं अगर अपनी बात करूं तो मेरा बेटा जो है वो अभी 6 साल का हो गया। 7वां साल उसका स्टार्ट हो गया। तो उसकी मामा ने अब क्या किया कि उसका फीडर जो है वो छुपा दिया है। तो फीडर छुपाने की वजह ये है कि वो उसको कहती है कि आपका फीडर जो है ना वो चूहा ले गया है और अब जो है ना आपको दूध वो कब से ही पीना पड़ेगा। तो वो बार-बार क्या शिकायत करता है, रात को अक्सर सोते हुए, सोने से पहले और कई बार जब वो स्कूल से वापस आता है और वो ये कहता है कि मामा मुझे तो फीडर ही चाहिए। रात को जब सोने से पहले वो अक्सर ज़िद करता है कि मैंने ना फीडर ही पीना है। मुझे जहाँ से मर्ज़ी अब नया फीडर ला के दो। तो कहने का मकसद ये है कि जब बच्चे का दूध छुड़ाया जाता है तो उसकी एक आदत बनी हुई होती है और उस आदत को छोड़ना उसके लिए बहुत मुश्किल होता है। वो बार-बार उसी उसी की तरफ उसका ध्यान जाता है। वो बार-बार वही बात सोचता है जो वो पहले करता रहा था, दूध पीने के मामले को। तो मेरे अजीजों, आज खुदा का बंदा हमें ये कह रहा है कि हम इंसान होते हुए कमजोर हैं और वो कहता है कि मेरा दिल मुझ में दूध छुड़ाए हुए बच्चे की मानित है। मकसद ये है, वो ये बताता है कि मेरा जो दिल है वो इंसान होते हुए कमजोर है। वो बिल्कुल उन्हीं राहों पे फिर दोबारा से जाना चाहता है जिन राहों पे वो पहले चलता रहा है, जिन राहों का इख्तियार उसने पहले से कर रखा था, जैसी आदतें उसने पहले से बना रखी थी, जबकि उसकी यीशु से, हमारे मुनज्जी से मुलाकात नहीं हुई थी। देखिए मेरे अजीजों, जब हम मसीह यस्सु को असल तौर पे पहचान नहीं पाते, उस वक़्त इब्लीस हम पर गलबा पाए रखता है और उस गलबे की वजह से हमें समझ नहीं आती कि हम क्या कर रहे हैं। मेरे अजीजों, जब मसीह यस्सु जो है वो गिरसिनियों के इलाके में जाते हैं जहाँ पर एक ऐसा आदमी था कि जिसको बदरूहों ने घेर रखा था। तो मेरे अजीजों, वहां पे हम देखते हैं कि वो आदमी जो है वो उसको जंजीरों में जकड़ के रखा गया और जकड़ के रखने के बावजूद जो है वो अपने आप को अपने ताई नुकसान पहुंचाता और वो कब्रों में रहता था। क्यों? क्योंकि उसको समझ नहीं आती थी कि उसको करना क्या है, क्योंकि वो इब्लीस के शिकंजे में था। तो मेरे अजीजों, आज खुदा का बंदा ये फरमाता है कि जो हम पहले अपनी जिंदगी में काम करते रहे हैं, हमारा दिल बार बार हमें उसी के ऊपर उकसाता है। लेकिन आगे आगे वो ये कहता है कि हाँ, जैसे दूध छुड़ाया हुआ बच्चा माँ की गोद में। अब मेरे अजीजों, इस बात का मकसद जो है वो ये है कि खुदा का बंदा ये समझाने की कोशिश कर रहा है कि मैं तो कमजोर हूं, लेकिन मैं उस तरह हूं जिस तरह के दूध छुड़ाया हुआ बच्चा अपनी माँ की गोद में होता है। जैसे माँ उसके लिए बेहतर सोच रखती है कि अब ये वक्त आन पहुंचा है कि उसका दूध छुड़ाया जाए और वो अपनी उन मामलात को जो वो बचकाना तौर पे करता रहा है, अब वो बड़े मामलात में जाए। तो मेरे अजीजों, इसी तरह से
जिस तरह से माँ अपने बच्चे की केयर के लिए और उसके बेहतर मुस्तकबिल के लिए फ़िक्रमंद होती है और उसके लिए अच्छे डिसीजंस लेती है, उसी तरह मेरे अज़ीज़ों वो खुदा का बंदा ये कहता है कि जब मैं अपने आप को खुदा के हज़ूर में दे दूँगा, तो जैसे माँ सोचती है, खुदा उस माँ से भी कहीं बढ़कर हमारे लिए फ़िक्रमंद रहता है और वो ये चाहता है कि हम उस हमेशा की आग से बच जाएँ, जो हौलनाक आग है, जो मुखालफों को खा जाती है, मसीह यस्सु के मुखालफों को खा जाती है। क्योंकि मसीह यस्सु जब इस रोए ज़मीन पर आए, तो उन्होंने तमाम इंसानों को इस रोए ज़मीन पर रहने के लिए, ज़िंदगी को गुज़ारने के लिए हर एक स्टेप सिखाया। मेरे अज़ीज़ों, जब हम मसीह यस्सु की ज़िंदगी पर मुतालिया करते हैं तो इस दुनिया पर रहने के हर अलूम हम उनकी ज़िंदगी से सीख लेते हैं। अगर आप अपनी ज़िंदगी में किसी चीज़ का एक्सपीरियंस करना चाहें, तो किसी चीज़ का अगर आपको समझ ना लगे, तो आप बाइबल मुक़द्दस को खोलें, मसीह यस्सु की ज़िंदगी को पढ़ें कि क्या आया इन हालात का सामना मसीह यस्सु को भी करना पड़ा। मेरे अज़ीज़ों, मसीह यस्सु बिल्कुल हमारी तरह ही इस रोए ज़मीन पर आए और वो मुश्किलात जो हमें आती हैं वो सब मसीह यस्सु को भी लायक थी। लेकिन उन्होंने अपनी ज़िंदगी को किस तरह से खुदा बाप के तमाम कवानीन को फ़ॉलो करते हुए गुज़ारा, इस वजह से क्योंकि वो हमारे लिए एक नमूना छोड़ना चाहते थे। क्योंकि इंसान कई बार ये कहता है जी असी तो इंसान हाँ, साडे को तो गलतियां हो जांदियां, साडे को तो फलाना कम हो जाता है। लेकिन मसीह यस्सु ने ये रह कर सिखाया कि इंसान होते हुए भी हम किस तरह से खुदा बाप के कवानीन पर अमल कर सकते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, आगे लिखा है कि ऐ इस्राएल, अब से अब तक खुदावंद पर एतमाद कर। मेरे अजीजों, ये लिखा है ऐ इसराइल, अब से अब तक खुदावंद पर इत्मीनान कर। ये उस वक्त जो थी हदायत कौम बनी इसराइल के लिए थी, लेकिन आज जब ये खुदावंद का कलाम पेश किया जा रहा है, खुदावंद का रूह ने मुझे हदायत की कि इसको पेश किया जाए, तो आज ये कलाम हमारे लिए, आपके लिए, मेरे लिए है। मेरे अजीजों, खुदा का कलाम ये फरमा रहा है कि अब से अब तक खुदावंद पर इत्मीनान कर, अपनी तमाम रविशें खुदावंद पर छोड़ दे और अपने तमाम कामों को खुदावंद के सपुर्द कर और उसके ऊपर मुकम्मल यकीन और भरोसा कर ले, क्योंकि वही तुम्हारी जिंदगी का सरचश्मा है और तुम्हारी जिंदगी को आगे किस मोड़ पे जाना है। हो सकता है मेरे अजीजों, हमने अपनी जिंदगी के बहुत बहुत बड़े बड़े प्लान्स किए हों और हमने अपनी जिंदगी में बहुत सारी मगरूरियां दिखाई हों। मेरे अजीजों, देखिए आज के दौर में क्या हो रहा है कि किसी ने अच्छे कपड़े पहने हैं, ओ जी लाओ फोटो ते स्टेटस ते ला दो। ये मगरूरी नहीं तो क्या है? क्या दूसरों को हम नीचा दिखाना चाहते हैं कि जी मेरे पास बहुत अच्छे कपड़े हैं या मैं फलानी जगह पे खाना खाने जा सकता हूँ, कोई दूसरा नहीं गया। तो ये इस तरह की छोटी-छोटी बातों में मेरे अज़ीज़ों, हमने अपनी तमाम बातों पर गौर करना है कि क्या हम मसीह के कलाम के मुताबिक चल रहे हैं या फिर हम अपनी जिंदगी को जो है अपनी जिंदगी के आयाम को जाया कर रहे हैं। तो मेरे अजीजों, आज का जो हमारे लिए हासिल कलाम है वो ये है कि खुदा का बंदा ये कहता है कि मेरा दिल मगरूर नहीं, वो कहता है कि मैं बुलंद नजर भी नहीं, वो कहता है कि मैं अपने बड़े बड़े मामलात में नहीं पड़ना चाहता, मुझे उनसे कोई सरोकार नहीं। वो कहता है कि उन हालात में जिनमें मैं फंस जाता हूँ, जिनमें मुझे कोई समझ नहीं आती, अ, मैं उनमें भी अपने खुदावंद पर यकीन करूंगा। वो कहता है कि मैंने अपने दिल को तस्कीन देकर यकीन दिला दिया है, मुतमईन कर दिया है कि मेरा खुदा जो है वो सब कुछ करने में कादिर है। वो कहता है कि फिर भी इन सारी चीजों के बावजूद मेरा दिल जो है वो दूध छुड़ाए बच्चे की मानिद है। मुझे फिर उन ख्वाहिशात को, उन कामों को जो दुनिया करती है, उनको देखकर फिर मेरा दिल करता है कि मैं वैसा करूं। लेकिन वो ये कहता है कि जिस तरह दूध छुड़ाया हुआ बच्चा माँ की गोद में होता है, आज जब हम अपने आप को खुदावंद के सपुर्द कर देंगे, खुदावंद के ताबिया कर देंगे, तो मेरे अजीजों, उन तमाम बातों को जो खुदा हमसे चाहता है वही हमसे मुमकिन होगी। क्योंकि इंसान होते हुए तो हम कमजोर हैं, लेकिन मसीह यस्सु में हम जोरावर हैं। लेकिन वो ये भी कहता है, वो कहता है कि ए इसराइल, अब से अब तक खुदावंद पर इत्मीनान कर,
یہ بات اس وقت اسرائیل کے لیے تھی، لیکن آج میرے عزیزو آپ کے اور میرے لیے ہے کہ اب سے اب تک خداوند پر اعتماد کر لو کہ جو کچھ بھی میری زندگی میں ہے وہ کسی اور وجہ سے نہیں. دیکھیں میں آپ کے ساتھ کچھ اور شیئر کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں کچھ دن پہلے مجھے میری جو ڈیوٹی ہے جہاں پہ میں ڈیوٹی کر رہا تھا وہاں سے مجھے ریفیوز کر دیا گیا. وجہ کیا بنی؟ وہ انہوں نے کہا جی کہ ہم نہ آپ کا ٹائم جو ہے وہ پارٹ ٹائم کر دیتے ہیں، ہاف ٹائم کر دیتے ہیں، کیونکہ ہماری ضرورت ابھی جو ہے نا وہ ہاف ٹائم کی ہے. میں تھوڑا سا ورڈ ہوا، پریشان ہوا. میں نے خداوند کو کہا کہ خداوند دیکھیں ابھی تو کرسمس آنے والا ہے اور میرے ساتھ یہ کیا معاملہ ہوا، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی، اب تو میں پھنس گیا ہوں. لیکن میرے عزیزو میں آپ کو یہ اپنی زندگی کی گواہی دینا چاہتا ہوں کہ اس کے فوراً اگلے دن مجھے ایک جگہ سے کال آتی ہے اور میں وہاں پہ جا کے انٹرویو دیتا ہوں. اور خداوند کا فضل ہے کہ اس نئی جگہ پر بیٹھ کر میں آج آپ سے کلام کی شیئرنگ بھی کر رہا ہوں، اور جہاں پہ میں پہلے کام کرتا تھا اس سے خداوند نے سیلری بھی زیادہ کر دی اور ٹائمنگ بھی کم کر دی. تو اس بتانے کا ہاللویا مقصد یہ ہاللویا ہے ہاللویا کہ ہاللویا. میرے عزیزو ہمیں اپنی ان غلطیوں کو دیکھیں. ہم سوچتے ہیں لمیٹڈ، جیسے میں نے انسان ہوتے ہوئے سوچا کہ خداوند ان تے کرسمس آنے والا ہے تے میری تے نوکری چھٹ گئی، میں کی کراں، مینوں تے سمجھ نہیں آ رہی. لیکن خدا نے اگلے ہی دن مجھے نئی نوکری دی اور وہ بھی زیادہ پیسوں والی اور اس کے باوجود ٹائم بھی کم والی. ہاللویا. شکر گزاری ہے. اسی کے ساتھ میری دعا ہے کہ آج کے کلام کے وسیلہ سے میرے عزیزو ہم سب جو ہے خداوند کے نام کے وسیلہ سے برکت پائیں اور اپنی زندگیوں میں آگے بڑھیں. مسیح یسوع کے نام کے وسیلہ سے آمین. آمین آمین آمین. گاڈ بلیس یو پاس صاحب. بہت ہی خوب. آمین آمین آمین. ہر روز کی طرح آج کے کلام سے بھی ہم نے بہت برکت حاصل کی اور بہت کچھ سیکھا ہے. خداوند آپ کے ساتھ ہو اور خداوند آپ کو برکت دے. ہمارے ساتھ بہن رخسانہ ہے، وہ خداوند جو پاسٹر صاحب نے خدا کا کلام پیش کیا ہے اور پاسٹر صاحب کے لیے دعا کریں گی. اس کے بعد پاسٹر ندیم آفتاب جو ہے وہ آج کی ریکویسٹ کے لیے دعا کریں گے. میں اپنی مدر کی جگہ جو ہے وہ دعا کروں گی. قدوس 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 قربان بزرگ آسمانی باپ، آپ کے پیارے عظیم قادر جلالی بیٹے اپنے خداوند یسوع المسیح ناصری کے نام میں شکر ادا کرتے ہیں اس وقت کے لیے، خاص کر آج کے خوبصورت میٹھے کلام کے لیے جس کو آپ نے اپنے تمام نام سے زیادہ عزت بخشی ہے، عظمت بخشی ہے. آئی خداوند ہم محض اس کو سننے والے بنے، ہم دل اور جان سے آپ کے کلام پر اور آپ پر اپنے پورے دل سے یقین کریں اور اپنی زندگی کو آپ کے مطابق گزاریں. ساری کلیسیا کو آج کے کلام کے مطابق بڑی برکت دینا. سبھی جانے آئے خداوند آپ کے کلام پر یقین رکھیں اور آپ کے مطابق اپنی زندگی گزاریں. آئے خداوند آپ کے خادم کے لیے پاسٹر ترسیم مسیح کے لیے بڑی برکت چاہتی ہوں، جنہوں نے اپنے قیمتی ٹائم میں سے آپ کے لیے خدمت کے لیے اپنا ٹائم نکالا. ان کو، ان کی فیملی کو، ان کے بیوی بچوں کو بڑی برکت دینا، ان کو روپے پیسے میں بڑی برکت ڈالنا. وہ جہاں کہیں بھی جائے آئے خدا نے آپ کے نام کو عزت و جلال دینے والے بنے. ہم سب کو کثرت سے استعمال کرنا. یہ سب کچھ مانگتی پا لیتی ہوں بڑی ایمان کے ساتھ آپ کے پیارے عظیم قادر جلالی بیٹے اپنے خدا یسوع المسیح ناصری کے نام میں آمین. آمین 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 آمین. ہاللویا. خدا کا شکر ہو. اگر کسی بھی بہن بھائی کی کوئی گواہی ہے تو وہ بول کے بتا سکتا ہے پاسٹر صاحب کو، اور خدا نے جن بہن بھائیوں کی زندگی میں تبدیل کی ہے، زندگی میں کوئی نیا کام کیا ہے، وہ اپنی گواہی پیش کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد پاسٹر ندیم آفتاب جو ہے وہ آج کی درخواستوں کے لیے دعا کریں گے. آمین. بھائی ترسیم کی گواہی کے لیے بھی ہم بہت شکر گزار ہیں. بڑی اچھی گواہی ہے، بڑی تسلی ملی. جی بھائی آصف، آپ پلیز شیئر کریں جلدی. میں گواہی دینا چاہنا جی، مینوں خدا نے دعا وچ مکان لئی پیسے مہیا کیتے. میں دعا کرائی سی میٹنگ چ. ہاللویا ہاللویا. بھائی آصف کل مجھے بتا رہے تھے کہ انہوں نے یہیں پر دعا کے لیے ریکویسٹ کی تھی
اور ہم سب بہن بھائیوں نے مل کے ان کے لیے دعا کی، اور آپ ہی بہن بھائیوں کی چھوٹی چھوٹی گزارشات اور دعائیں جو ہم خداوند کے حضور کرتے ہیں ایک دوسرے کے لیے، آپ کی دعاؤں کے وسیلے سے بھائی آصف کو خداوند نے پیسے مہیا کیے، اور انہوں نے ایک بڑا اچھا گھر خریدا جسے وہ تعمیر مزید کرنا چاہتے ہیں، چھت ڈالنا چاہتے ہیں، تاکہ وہ کرائے سے نکل کر اپنے ذاتی گھر میں چلے جائیں جو خدا نے انہیں دے دیا ہے، خداوند کے نام کی تعریف۔ آج ہلیلویہ، ہم مزید دعا بھی کریں گے کہ خداوند انہیں قوت بخشے کہ وہ چھت بھی ڈال سکے جلدی۔ گاڈ بلیس یو۔ ہلیلویہ۔ جے اور ایم سی پاسٹر جی، جی بہن جسپریت۔ ہاں جی پاسٹر جی، میرا کتنے دن ہو گیا بلڈ بہت بڑھتا ہے۔ بلڈ پریشر، ہائی بلڈ پریشر، دعا کرنے اپنے۔ ہاں جی، تھینک یو پاسٹر جی۔ ਆਪਾਂ ਦੁਆ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਹੋਰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਨੇ ਆਪਣੀ ਕੋਈ ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ ਗੱਲ ਪੇਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਗਵਾਹੀ ਪੇਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਪਲੀਜ਼ ਦੱਸੇ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਤੇ ਦੁਆ ਵੀ ਸ਼ਰਮਾਇਆ ਨਾ ਕਰੋ, ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ 'ਚ, ਚੰਦ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ 'ਚ ਦੱਸ ਦਿਆ ਕਰੋ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰਾਂਗਾ۔ اور جی پاس صاحب، ہمارے ساتھ بیٹی رابل جو ہے وہ جوائن کریں گی، تو ہم نے ان کے لیے بھی دعا کرنی ہے۔ وہ خداوند کی خدمت میں ہمارے ساتھ چلنا چاہتی ہیں، تو ہم اس کو دعا میں رکھیں گے تاکہ وہ خداوند کی خدمت کا جو شوق رکھتی ہیں خداوند اس کو پورا کرے، اور خداوند اس کو عقل دانائی بھی بخشے، اور جو گھبراہٹ اس کو فیل ہوتی ہے خداوند اس کو بھی دور کرے۔ جس طرح ہم سب بیٹے بیٹیاں جو ہیں خداوند کے لیے اپنے آپ کو سرو کر رہے ہیں، اسی طرح وہ بھی بیٹی جو ہے ینگ ہے اور بہت اچھی ہے، وہ بھی اپنا ٹائم جو ہے خداوند کو دے۔ کل بیٹی رابیل نے ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کیا ہے، تو ان کے ابو نے ان کو یہ ہمارا نمبر دیا ہے کہ وہ شامل ہو، اور اس نے ریکویسٹ کیا کہ وہ بھی خدا کے ساتھ چلنا چاہتی ہے خدا کی راہ پر، تو پلیز اسے بھی ایڈ کیا جائے۔ تو ہم نے اس کو بھیج دیا، آج اس کے پاس شاید انٹرنیٹ پیکج نہیں تھا، تو میری ریکویسٹ ہے بیٹی روبیکا سے کہ کل اس کے انٹرنیٹ کے لیے آپ ارینج کر دیجیے گا، ٹھیک ہے جی، تاکہ وہ ہمارے ساتھ شامل ہو سکیں پھر جیسے خدا کی مرضی آندہ۔ تو آئیے ان سب دعاؤں کے لیے، اچھی باتوں کے لیے خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اے قدوس مہربان بزرگ آسمانی باپ، تیرے پیارے بیٹے یسوع کے نام سے میں سب سے پہلے اے خداوند تیرے بندہ اپنے محترم بھائی ہم خدمت پاسٹر شفقت کلیانہ جو برے والا سے ہیں خداوند، ان کو تیرے پاک مذبح پر رکھتا ہوں یسوع، جن کی گزارش ہے کل سے کہ وہ بیمار ہیں اور انہیں نمونیا ہے اور وہ سخت اس وقت النس کا شکار ہے۔ اے خداوند پاک خدا، میں ان کے روح، بدن اور جان کو تیرے بیٹے یسوع کے خون میں دیتا ہوں۔ بھائی شفقت جو ہیں خدا کے خادم ہیں اور وہ کافی تکلیف میں ہے، میری گزارش ہے کہ آپ بھی بہن بھائی ہاتھ بڑھا کے بھائی شفقت کے لیے دعا کریں۔ انہوں نے ابھی مجھے وائس میسیجز کیے ہیں، ان کی مسز نے یا شاید بیٹی نے بھیجے ہیں۔ اے خداوند پاک خدا، تو اپنے بندہ کے ساتھ ہونا، اسے قوت تسلی دینا۔ میں تیرے بیٹے یسوع کے نام سے انہیں تیرے پاک خون میں چھپاتا ہوں، تیرا لہو ان کے روح بدن جان پر آئے اور ہر طرح کی بیماری اور تکلیف فی الفور خدا کے بیٹے یسوع کے نام سے جاتی رہے، یسوع کے نام سے پیچھے ہٹے۔ اے بخار، اے درد، اے تکلیف، بریتھ لیسنس، ہم تجھے یسوع کے نام سے حکم دیتے ہیں، چھوڑ اس بدن کو اور تو جاتی رہ۔ اے بخار پیچھے ہٹ یسوع کے نام سے، چھوڑ اس بدن کو اور جاتا رہ۔ تیرا شکر خداوند، تو اپنے بندہ کو قوت اور تسلی دے۔ اے خداوند پاک خدا، میں تیرے بیٹے اپنے پیارے بھائی آصف محمود کے لیے دعا کرتا ہوں، بہن شکریہ کے لیے دعا کرتا ہوں خداوند، تو ان کی زندگیوں کے اندر اچھا کام کرنے کو ہے اور کر چکا ہے خداوند۔ ہر طرح کی ڈائبٹیز تیرے بیٹے یسوع کے نام سے ان کے جسم سے جاتی رہے۔ اے خداوند، ان کے بدنوں کو قوت اور تسلی دینا، صحت اور تندرستی دینا، کام کاج میں، رزق روٹی میں خداوند یسوع مسیح کے نام سے برکت پڑ جائے، برکت پر برکت پڑ جائے۔ خداوند خدا، اپنے بندے کی حدوں کو، اس کی خداوند روپے پیسے کی اسٹرینتھ کو خدا کے بیٹے یسوع کے نام سے انکریز کرنا۔ خداوند میں تیرے بندہ کی آئی ڈی کو چھوتا ہوں خداوند، تیرے بندہ کے منہ کے الفاظ تیرے پاک کلام کے مطابق یسوع کے نام سے پورے ہو جائیں۔ یہوہ ہی گھر نہ بنائے تو بنانے والے کی محنت ابس ہے۔ آئے خداوند، تو نے اپنے بندہ کو قوت دی کہ اس نے پلاٹ خریدا ہے اسٹرکچر کے ساتھ، اب اے خداوند
تیری پاک مرضی سے آئے یہوہ خدا، اپنی پاک مرضی سے اس بندے کے لیے اس کے گھر کا دروازہ یسوع کے نام سے کھول دے، یسوع کے نام سے کھول دے۔ آئے خداوند انہی دنوں میں، آئے خداوند خدا ایسٹر سے پہلے پہلے تیرا بندہ اپنے گھر کے اندر شفٹ ہو جائے۔ ہم سب ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے ہیں، اپنے بندے کو قوت اور تسلی بخشنا تاکہ اے خداوند وہ جلد اپنے گھر، اپنی چھت کے اندر بیٹھ کے تیرے نام کو عزت اور جلال دے۔ تیرا بندہ دعا کرتا ہے، ہاتھ جوڑ کے دعا کرتا ہے، تیرا شکر ہو خداوند۔ تیری بیٹی منزہ کو تیرے پاک خون میں دیتا ہے خداوند، ہم تجھے یاد دلاتے رہیں گے، ہم نہیں بھولیں گے اور نہ چھوڑیں گے، بلکہ اے خداوند ہم کھڑے رہیں گے اور اڑے رہیں گے۔ خداوند یسوع کے نام سے منزہ کے لیے ایک بہترین اور اچھی جاب کی اپیل ہم سب کرتے رہیں گے۔ آئے خداوند اپنی بیٹی کو یاد فرما اور اچھی جاب عطا فرما، تیرا بندہ دعا کرتا ہے۔ بیٹی ارم کے ساتھ ہونا، اس کے گھر کے اندر اے خداوند جو بھی ایشوز ہیں، جو بھی پرابلم ہے، جو بھی اے خداوند خدا سٹریس ہے، تیرے بیٹے یسوع کے نام سے جاتا رہے۔ اپنی بیٹی کو ایز بخش تاکہ وہ جس طرح تیرا کام کرنا چاہتی ہے یسوع کے نام سے اس کے پاس فنڈز، ٹائم اور مین پاور کثرت سے ہو تاکہ وہ تیرا کام کثرت سے کر سکے۔ تیرا بندہ ہاتھ پھیلا کے دعا کرتا ہے، بھائی جاوید کو بھی اور بہن ارم کو اپنے جلال کے لیے استعمال کر۔ بھائی ڈاکٹر رشید گل کے ساتھ ہونا، ان کی اسپائنل کورڈ کو، ان کے نیک پین کو، ان کے جوائنٹ پین کو تیرے بیٹے یسوع کے نام سے حکم دیتا ہوں، لیو۔ آئے درد، تکلیف، پیڑا یسوع کے نام سے لیو، لیو، چھوڑ اس بدن کو اور جاتی رہ۔ اپنے بندے کو قوت اور تسلی دے خداوند، تیرا شکر ہو۔ آئے خداوند میں تیری بیٹی عذرا کو تیرے پاک خون میں دیتا ہوں، برکت، فضل اور کرم تیری بندی کے اوپر ٹھہرا رہے۔ تیرا بیٹا یسوع اے خداوند خدا ہاتھ بڑھاتا ہے اور اس کے بدن کو ٹچ کرتا ہے۔ یسوع کا لہو، یسوع کا لہو، یسوع کا لہو اس کے بدن پر آئے۔ ہر طرح کی دیدنی نادیدنی قوت کو یسوع کا لہو چاک کرے، پاک روح کی آگ جلا کے بھسم کرے۔ آئے درد و تکلیفوں، آئے تکلیفوں، آئے پیڑوں، تم جو جوائنٹ پین کی صورت میں اس جسم کو کرپٹ کرتی ہو، تکلیف دیتی ہو، سفرنگ لاتی ہو، یسوع کے نام سے جل جاؤ، یسوع کے لہو سے ڈھل جاؤ۔ آئے خداوند پاک خدا، میں تیرے پاک روح کی آگ سے ان دردوں اور تکلیفوں کو یسوع کے نام سے جلاتا ہوں، یسوع کے نام سے بھگاتا ہوں۔ آئے ہر طرح کی گندی تاثیروں یسوع کے نام سے اس بدن کو چھوڑو اور جاتی رہو، یسوع کے نام سے پیچھے ہٹو اور تیری بندی ہے خداوند میٹھی نیند سو سکے۔ ہم سب دعا کرتے ہیں، تیرا شکر ہو۔ آئے خداوند پاک خدا، تیری بیٹی جسویر کور کو تیرے پاک خون میں دیتا ہوں، ان کا سارا بدن اے خداوند بزرگی کی حالت میں تیرے خون کے نیچے آئے، قوت اور تسلی دینا۔ اور آئے ہر طرح کے بلند فشار خون، ہر طرح کے بلڈ پریشر، ہم تجھے یسوع کے نام سے حکم دیتے ہیں، ٹھیک اپنی جگہ پر واپس جا۔ آئے بلڈ پریشر، ہم تجھے یسوع کے نام سے حکم دیتے ہیں، یسوع کے نام سے حکم دیتے ہیں، اس جسم سے نکل جا اور بلڈ کی سرکولیشن اور گردش یسوع کے نام سے، یسوع کے نام سے ٹھہرائی ہوئی سپیڈ کے ساتھ بدن میں رواں دواں ہو۔ آئے ہر طرح کے بلڈ پریشر لیو ان دی نیم آف لارڈ جیسس کرائسٹ، لیو ان دی نیم آف لارڈ جیسس کرائسٹ۔ چھوڑ ان بدنوں کو اور یسوع کے نام سے پیچھے ہٹ۔ اے بیماریوں، تکلیفوں اس گھر سے یسوع کے نام سے جاتی رہو۔ خداوند جسویر پر تیرے بیٹے یسوع کا لہو آئے اور اس کا بلڈ پریشر ٹھیک ہو جائے۔ دین گرپندر کی آنکھوں پر تیرے بیٹے یسوع کا لہو آئے اور آنکھوں کی بینائی یسوع کے نام سے بحال ہو، تیرا شکر ہو۔ چرنجیت کور کو اے خداوند اولاد نرینہ عطا فرما، تیرا بندہ ہاتھ جوڑ کے دعا کرتا ہے، تیرا شکر ہو، تیرا شکر ہو۔ اے خداوند تیری بیٹی شارون امجد کو تیرے پاک خون میں دیتا ہوں۔ اے خداوند خدا، تیرے بیٹے یسوع کے نام سے ان کے ساتھ ساتھ شارون امجد کے ساتھ اور بھی جو بہن بھائی ہیں، اوینجلی، پلوی، آشیش، جیسلین، مسکان، سکندر اور اے خداوند دیگر لوگ، اے خداوند خدا جو اپنے دل میں یہ کمٹمنٹ رکھتے ہیں کہ وہ جا کے اپنے خاندانوں کے لیے کام کریں، یسوع کے نام سے برکت آئے، یسوع کے نام سے بند دروازے کھل جائیں، یسوع کے نام سے بند دروازے کھل جائیں۔ اے خداوند ان سارے بہن بھائیوں کی دعاؤں کے باعث ہم ہاتھ پھیلا کے دعا کرتے ہیں، ہر ایک بند دروازہ، بند فائل یسوع کے نام سے ان لاک ہو، یسوع کے نام سے کھل جائے اور ان لوگوں کے لیے ویزاز ہوں۔ اے خداوند امیگریشن کی ساری رکاوٹیں
یسو کے نام سے دور ہوں. تیرا بندہ ہاتھ جوڑ کے دعا کرتا ہے. تیرا شکر ہو. اے خداوند مہندر کور کو اے خدا تیرے پاک خون میں دیتا ہوں. یسو کے نام سے ان کی بلڈ اور ان کی درد، ان کے جوائنٹ پین اور اے خدا مزلز پین تیرے بیٹے یسو کے نام سے دور ہو. میں خداوند ان کی آئی ڈی کو چھوتا ہوں، مہندر کور کی آئی ڈی کو. تیری بیٹی کی والدہ ہے خداوند یسو کے نام سے ہیل ان دی نیم آف لارڈ جیسس کرائسٹ. آئے درد و تکلیف و بیماریوں یسو کے نام سے ان بدنوں کو چھوڑو، کیونکہ ان بدنوں پر یسو کا خون لگ چکا ہے، یسو کا لہو راج کرتا ہے، یسو بادشاہ ان کا مالک ہے. آئے شیطان شریر چھوڑ اس بدن کو، پیچھے ہٹ، اپنی درد کو اٹھا، تکلیف کو لے اور یسو کے نام سے شرمندہ ہو اور جاتا رہے. اے خداوند پاک خدا تیرے بھائی راج کے لیے دعا کرتے ہیں یسوع کے نام سے. اے خداوند خدا ان کی جاب کے اندر جو بھی رکاوٹ آ رہی ہے اور سیلری اے خداوند خدا ڈیلیور نہیں ہو رہی، ہم تیرے بیٹے یسوع کے نام سے دعا کرتے ہیں، نہ صرف راج کے لیے بلکہ اے خداوند اس ڈپارٹمنٹ کے باقی بہن بھائیوں کے لیے بھی جن کو سیلری ابھی تک نہیں ملی. تیرے پاک مقدس آمد کے ایام میں یسوع کے نام سے فنڈز ریلیز ہوں، یسوع کے نام سے فنڈز ریلیز ہوں، یسوع کے نام سے روپیہ پیسہ تیرے بندہ ترسیم کے لیے ریلیز ہو، اس کی سیلری اور دیگر فنڈز یسوع کے نام سے ریلیز ہوں. اے خداوند کچن کٹلری روٹی پانی آٹے تیل کی فراوانی ہو. ترسیم جو تیری خدمت کرتا ہے، اے خداوند براڈ کاسٹنگ کی خدمت کرتا ہے، ان کی وائف جو ہے خداوند خدا تیری بیٹی ہیں، ان کا بیٹا ہے خداوند خدا جو تیرا گفٹڈ بچہ ہے، یسوع کے نام سے تیرا لہو تیرا لہو تیرا لہو آئے، تیری برکت آئے. یہ گھرانہ بھی یسوع کے نام سے ابنڈنس کے ساتھ اے خداوند خدا بڑھتا چلا جائے. تیرا بندہ دعا کرتا ہے ربیکہ بیٹی پر تیرا لہو آئے، رخسانہ کے گھر کے اندر اے خداوند رزق اور روٹی ہو، برکتوں سے بھارا ہے خداوند خدا اپنی بیٹی کے گھرانے کو. ان مقدس ایام میں اے خداوند تیری کلیسیا کے اندر جن بیٹے بیٹیوں کو رزق اور روٹی کی ضرورت ہے یسوع کے نام سے بھرپوری ہو. خداوند بیٹی سمینا کے ساتھ ہونا، اشرف گل کو بڑی برکت دینا. آئے خداوند پاک خدا تیرے بیٹے یسوع کے نام سے اے خداوند خدا میں بیٹے داؤد کو تیرے پاک خون میں دیتا ہوں، اس کی سیلری، اس کے کاروبار اور روپے پیسے میں برکت دے. اے خداوند تیرے خادم اپنے محترم بھائی اے خداوند شمسون مسیح کے لیے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے یسوع کے نام سے بہن نرگس کو، بھائی شمسون کو بھی بلیسنگ فائنینشیل بلیسنگ کر رہا ہے خداوند. میں تیرے بیٹے یسوع کے نام سے ساری کلیسیا کے ساتھ اور اسپیشلی اس گھڑی اے خداوند خدا بھائی شمسون کے لیے اسپیشل فائنینشیل بریک تھرو کی بات کرتا ہوں، بریک تھرو کی آواز دیتا ہوں، بریک تھرو کے لیے خداوند خدا دعا کرتا ہوں یسوع کے نام سے. کامیابی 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 یسوع کے نام سے. کثرت کے فنڈز ملیں، کثرت سے خداوند روپے پیسے کی فراوانی ہو، تیرا بندہ بہتوں کی خدمت کر سکے. تیرا شکر ادا کرتا ہوں. اے خداوند خدا میرین گریس کو بڑی برکت دینا، بھائی یسوع داس کے ساتھ ہو. اے خداوند I pray for Aaron and Euphrasia along with other family members. Bless them, prosper them and give them multiplication in their funds and salary, Lord. I always and ever stand in the prosperity and abundance of this family, Lord Jesus Christ. You bless them from all four corners. Wherever she go and comes, let her be saved and always stand under your control and almighty hand. We pray for the soul and all the family members, especially the mother side, Lord, where she is still sick and very, very old lady. I put all family, especially mother and brother Addison and Amos before your heavenly throne. Let stretch your right hand and you bless them and prosper them in all their deeds and ways, where they prosper, where they do work, and give them what you want to restore them and give them. I pray in the mighty name of our Lord Jesus Christ. یسوع کے نام سے خداوند بہن خوشبو کو تیرے خون میں دیتا ہوں، بھائی لکھویر کو، بہن کشمیر کو، اے خداوند خدا کل جو انہوں نے اپنی شادی کی سالگرہ سیلیبریٹ کی ہے، آج بھی برکت دے خداوند، آئندہ بھی برکت دے، ہر روز ان کے لیے خوشی کا دن ہو. ہم نے کل بھی ان کی برکت کے لیے دعا کی، آج بھی کرتے ہیں. اپنے بیٹے کو کثرت کی برکت دینا. تیرا شکر ہو. اے خداوند خدا تیری بیٹی نوجیت کے لیے اے خداوند خدا تیرا شکر ادا کرتا ہوں. تیرا فضل اور کرم ان کے ساتھ
اور اے خداوند خدا بیٹے کے ساتھ ہوتا رہے. تیری رحمت ماں اور بیٹے کو بڑی برکت دے خداوند, کے ساتھ ساتھ ہو کر چلے تیری رحمت. تیرا شکر ہو. بہن رینو بالا کو بڑی برکت دینا خداوند, صحت اور تندرستی دینا. اے خداوند خدا مسز سائرہ ندیم کو بڑی برکت دے, تیرا فضل ہو. اے خداوند آستر کے ساتھ ہونا, ستارہ کو بڑی برکت دینا, سونیا کے ساتھ ہونا, طاہرہ اور تانیہ کو تیرے پاک اور پوتر لہو میں دیتے ہیں. تیرا فضل اور کرم ہمیشہ تیرے بچوں کے ساتھ ٹھہرے. اس خاندان کو اسی طرح پیار اور محبت کی ڈوری میں جوڑے رکھ خداوند. ہم مالا کی طرح تیرے نام کو جپتے رہیں اور صدا تیرے نام کے حضور جھکنے والے ہوں, برکت پانے والے ہوں. یہ سب کچھ مانگتا اور چاہتا ہوں تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع نام کے وسیلہ سے, آمین. آمین آمین. آمین آمین. ہمارے ساتھ بہن سونیا ہے. ہم بہن سونیا کے ساتھ مل کر خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں شریک ہوں گے. بہن سونیا اگر فیزیبل ہے. آئے ہم سب خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں شامل ہوں گے. آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے, تیرا نام پاک ہونا چاہیے, تیری بادشاہی آئے, جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے, اور جس طرح ہم اپنے قرضداروں کو معاف کرتے تو ہمارے قرض ہمیں معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا, کیونکہ بادشاہت قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہے. آمین. آمین. ہمارے ساتھ بھائی پاسٹر سیمسن ہیں. میں درخواست کرتی ہوں کہ پاسٹر صاحب جو ہیں وہ کلمات برکات کے ساتھ کلیسیا کو رخصت کریں. جی بھائی سمسون. ہاللویہ. ہاللویہ. آئے ہم سب اپنے سروں کو جھکائیں اور کلمات برکات میں شریک ہوں گے. اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت, پاک روح کی رفاقت اور شراکت, جتنے بھی میرے بہن بھائی اس میٹنگ میں جڑے ہوئے ایک ایک فرد کے لیے, ایک ایک روح بدن جان کے لیے, ان کی فیملیوں کے لیے, ان کے خاندانوں کے لیے, ڈیوائن لو گلوبل چرچ کے لیے, پوری کلیسیا کے لیے خداوند بڑی برکت چاہتے ہیں, اور تمام عالمگیر کلیسیا کے لیے اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے. آمین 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 آمین. خداوند یسوع مسیح میں آپ سب بہن بھائیوں کو سلام. خداوند آپ کو خوش رکھے. ہماری عبادت آج بھی کافی بہتر ٹائم میں ختم ہو گئی ہے. خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں. سارے خوشی خوشی اپنے گھروں کو جائیں, لیکن بھائی راج کمار کی ایک للکار کے ساتھ ہم عبادت کو کلوز کرتے ہیں. تو بھائی راج کمار, گاڈ بلیس یو, گو ہیڈ. Very good, Joel. God bless you, Joel.